مجھے افسوس ہو رہا تھا, راتی سوچ میں بیٹھے تھے, میں لگاتار مختلف شخصیات سے ملتا رہا. ویژن پاور ایسا ہونا چاہیے کہ بچہ صبح سے شام رات تک کیا کام کیا, کیا پڑھائی کیا, کس سے ملا, کیا کھایا پیا, سچ سچ شام میں بتا دے گا. ہم نہ ہندو ہے نہ مسلمان, ہم تو بس ایک انسان ہیں. یہ تہذیب اور کلچر کا حصہ ہے. جیسے جیسے تہذیب اور کلچر میں بدلاؤ ہوتا ہے, سماج کے ویلوز بھی بدلتے ہیں. جتنے پرش دونوں سے سماج کا